ہم مخاطب ہیں اسلامک آواز کی جانب سے۔ من کبک کی صورت اشعار ملاحظہ فرمائیں۔ میں آپ سامعین کے حوالے کرتا ہوں، محبتوں کے ساتھ سنیں۔ کہ غوث بغداد ہے، کہ غوث بغداد ہے، آقا کے گھر آنے والے، غوث بغداد ہے، غوث بغداد ہے، بغداد ہے، بغداد ہے، کہ غوث بغداد ہے، آقا کے گھر آنے والے، کہ غوث بغداد ہے، کہ غوث بغداد ہے۔ بغداد ہے آقا کے گھر آنے والے، غوث بغداد ہے آقا کے گھر آنے والے، کہ قمبی زنی سے ہے، قمبی زنی سے ہے، مردے کو جلانے والے، کہ قمبی زنی سے ہے، مردے کو جلانے والے، قمبی زنی سے ہے، کہ غوث کے در سے پلٹ کری دیوانے بولے، دیوانے بولے، دیوانے بولے، کہ غوث کے در سے پلٹ کرے دیوانے بولے، کہ غوث کے در سے، کہ غوث کے در سے، کہ غوث کے در سے پلٹ کر یہ دیوانے بولے، کہ غوث کے در سے پلٹ کر یہ دیوانے بولے، کہ ایسا دیکھا نہ سخی، ایسا دیکھا نہ سخی، دینے دلانے والے، کہ ایسا دیکھا نہ سخی، دینے دلانے والے، ایسا دیکھا نہ سخی، کہ ہے میرے غوث کے فیضان کا سایہ سر پہ، ہے میرے غوث کے فیضان کا سایہ سر پہ، کہ واہ کیا مرتبہ اے غوث ہے بالا تیرا، واہ کیا مرتبہ ہے غوث والا تیرا، اونچے اونچوں کے سروں سے قدم اعلی تیرا، کہ ہے میرے غوث کے فیضان کا سایہ سر پہ، ہے میرے غوث کے
ہے میرے غوث کے کیا بگاڑے گا میرا رے کیا بگاڑے گا میرا آج زمانے والے کیا بگاڑے گا میرا آج زمانے والے کہ ہم بھی زمین سے ہیں مردے کو جلانے کاش مل جائے مجھے اس کے رسالت کی شراب کاش مل جائے مجھے اس کے رسالت کی شراب کہ کاش مل جائے مجھے اس کے رسالت مل جائے مجھے عشق رسالت کی شراب کاش مل جائے مجھے عشق رسالت کی شراب کہ یوں تو ملتے ہیں بہت کہ یوں تو ملتے ہیں بہت پینے پلانے والے یوں تو ملتے پلانے والے کہ غوث بغداد ہیں کہ کیسے جھولی رہے خالی اے مجاہد تیری کیسے جھولی رہے خالی اے مجاہد تیری کہ کیسے جھولی رہے خالی اے مجاہد تیری کہ کیسے جھولی رہے کہ کیسے جھولی رہے کیسے جھولی رہے خالی جھولی رہے خالی اے مجاہد تیری کہ سامنے غوث ہے کہ سامنے غوث ہے انمول خزانے والے کہ سامنے غوث ہے انمول خزانے والے بغداد ہے